السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام 45 منٹس اور میں ہوں عمران حسن اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اس پروگرام میں. آج ٹیکسلا میوزیم کے باہر سے یہاں پہ ہم اسپیشلی آئے ہیں آپ کو آج اس ہسٹوریکل پلیس کو دکھانے کے لیے. ٹیکسلا میوزیم کے بارے میں یقینی طور پہ آپ بہت کچھ جانتے ہیں، یہ کوئی نئی جگہ نہیں ہے ہمارے دیکھنے والوں کے لیے، لیکن چونکہ ہسٹوریکلی اس کی امپورٹنس اتنی زیادہ ہے اور موجودہ گورنمنٹ کا فوکس اتنا زیادہ ہے ٹورزم کے فروغ کے لیے، ٹورسٹ کو پاکستان لانے کے لیے، خاص طور پہ وہ ٹورسٹ جو کہ بدھا تہذیب کو پڑھنا چاہتے ہیں یا ڈفرنٹ جو انسانی تہذیبیں ہیں، جو سویلائزیشنز ہیں، ان کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں اور جاننا چاہتے ہیں، تو یقینی طور پہ ٹیکسلا سے بہتر کوئی سائٹ پاکستان کے اندر شاید ہی ہو جس میں آپ آ کر بہت زیادہ ایک آپ کو علم کا مجموعہ مل سکتا ہے. پہلی صدی سے لے کر ساتویں صدی تک ہم جب گندھارا آرٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ میوزیم، یہ مقام، خاص طور پہ یہ شہر ٹیکسلا جو کہ سیلف ایک تہذیب ہے، اس سارے نوادرات کا، اس سارے علم کا ایک مجموعہ ہے اور یہاں پہ ایک علم کا سمندر موجود ہے جو آپ کو مل سکتا ہے. یہاں پہ آ کے نہ صرف آپ کو اس میوزیم کے حوالے سے دکھانا مقصود ہے، یہاں پہ موجود جو مختلف سویلائزیشن، مختلف جو آثار ہیں، مختلف جو نوادرات ہیں یہاں پہ موجود ہیں وہ آپ کو دکھانا مقصود ہے، بلکہ کچھ ہم ہسٹری کا بھی تذکرہ کریں گے کہ کس طرح سے ہسٹری نے اپنے آپ کو یہاں سے، انسانی ہسٹری نے یہاں سے جنم لیا، وہ آگے بڑھی. اور میرے ساتھ اگر آپ موو کریں، ہم جب میوزیم کے اندر جائیں گے تو ہم یہ بھی دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ یہاں پہ اس کو آرگنائز کس طریقے سے کیا گیا ہے، جو اتنی ایک ہسٹوریکل امپورٹنس کی چیزیں ہیں. اگر ہم اس میوزیم کی تھوڑی سی ہسٹری کے بارے میں بات کریں تو 1918 میں ایز پر مائی انفارمیشن اس کو تعمیر کرانا شروع کیا گیا، 1928 تک اس کی تعمیر مکمل ہوئی، اور پھر اس کے بعد جب پاکستان کی تقسیم ہوئی تو یہ پاکستان کے حصے میں آیا، اور اس کا جو ویسٹرن پارٹ ہے وہ پاکستان نے 1998 بنوایا. فردر ہم اس کی جو مزید ہسٹری ہے وہ یہاں کے جو مختلف جو لوگ ہیں، جو کیوریٹرز ہیں یہاں پہ، ان سے بھی ہم پوچھیں گے کہ وہ ہمیں کیسے ڈیفائن کرتے ہیں اس کو. یٹ لیٹس گیٹ انٹرڈ انٹو دس ہسٹوریکل ٹیکسلا میوزیم، میرے ساتھ آئیے. اس وقت ہم میوزیم کے اندر آ چکے ہیں اور یہاں پہ ہمارے ساتھ ناصر صاحب موجود ہیں جو کہ یہاں پہ کیوریٹر ہیں، گائیڈ ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں ہسٹری کے بارے میں کہ یہ میوزیم وٹ از اٹ آل اباؤٹ. سر تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. اور السلام علیکم میم، کیسی ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے. یہ ہمیرا ہے ہمارے اسسٹنٹ، میں کیوریٹر ہوں یا اسسٹنٹ کیوریٹر، ہم آپ دونوں سے انفارمیشن لیں گے. تو ہم ایک تو تھوڑا سا سر چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں میوزیم کے حوالے سے، جو ہمارے دیکھنے والے ہیں، ویسے تو اٹس بین ایجز، آپ نے بہت سارے پروگرامس کیے ہوں گے، بہت سارے لوگوں نے آپ سے بات بھی کی ہوگی، ہم چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا آپ ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں. اور نیا بھی مجھے پتا چلا ہے کہ کچھ نئی ڈیولپمنٹس بھی آپ لوگوں نے کی ہیں، کس طریقے سے ہم اس جگہ پہ آنے والے اس کو دیکھ سکتے ہیں، تھوڑا سا ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں. ان کے ساتھ موو کرتے ہیں، آپ جدھر کہتے ہیں آگے موو. ٹیکسلا میوزیم پہ میں تھوڑا بعد میں آؤں گا، سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو تھوڑا سا آرکیولوجیکل جو ہسٹری ہے نا وہ بتا دوں، کہ ٹیکسلا کی جو امپورٹنس ہے جو وہ میں بتا دوں. ٹیکسلا ویلی جو ہے نا، یہ پرانے زمانے سے جو ہے نا بہت زیادہ امپارٹنٹ رول اس نے ادا کیا ہے. جتنے بھی انویڈرز آئے ہیں وہ سینٹرل ایشیا سے آئے ہیں، ایران سے آئے ہیں، افغانستان سے آئے ہیں، چائنا سے آئے ہیں، وہ موسٹلی جو ہے نا مطلب ہے وہ خیبر پاس کے ذریعے آئے ہیں، باجوڑ پاس کے ذریعے آئے ہیں، تو وہ موسٹلی یہاں سے ہو کے انڈیا یا ہندوستان گئے ہیں. اور پرانے زمانے میں جو ہے نا جیوگرافیکلی اس کی پوزیشن ایسی یہ تھی کہ ایک تو یہ ہے کہ یہ سلک روٹ کے قریب واقع تھا، یہ ویلی جو ہے نا سلک روٹ کے قریب، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بہت فرٹائل تھا، تو اسی وجہ سے جو وہ آتے تھے نا یہ انویڈرز، تو وہ یہاں پہ کچھ نہ کچھ مہینے دو مہینے کے لیے اسٹے کرتے تھے، کیونکہ یہاں پہ ان کے گھوڑوں کو چارہ بھی اچھا ملتا تھا، ان کو کھانے پینے کی چیزیں. اس کے واسطے بھی اس کی بڑھ سکتی. نظم یہ بھی بتائیے، تھوڑا سا موو کرتے ہیں، ہمیں یہ بھی بتائیے کہ اس میوزیم کے اندر ایسا کیا ہے جو شاید دنیا میں کہیں اور اویلیبل نہیں ہے جو آپ ہمیں دکھا سکتے ہیں. میں جو ہے گندھارا آرٹ، گندھارا کہیں اور نہیں جو ملتا ہے صرف پاکستان میں، ہمیں خیبر پختونخوا کی میوزیم میں ملتا ہے اور ٹیکسلا میوزیم میں ملتا ہے، لیکن دنیا بھر میں یہ انٹیک طور پر صرف جو ہے نا یہ گندھارا جو پرانا نام تھا، اس میں جو ہے نا وہ خیبر پختونخوا کے پشاور سے لے کے سوات تک کا علاقہ تھا، اس میں ٹیکسلا کو بھی ہم انکلوڈ کرتے ہیں، اور تقریباً جلال آباد کابل تک جو افغانستان کا. اس میں ہمارے پاس کیا کیا ہے یہاں پہ ہمیں دکھائیے، جو ہمارے اسٹون اسکلپچرز ہیں. اسٹون اسکلپچر جو ہیں یہ اس کو ہم ارلی آرٹ کہتے ہیں، یہ مطلب ہے پرانا. اس سے پھر اس کے بعد ہمارے پاس اسٹکو آرٹ ہے نا، اسٹکو جو چونے کے بنے بت ہیں، لیکن یہ جو ہے نا یہ ٹیکسلا میں ہمیں زیادہ تر جو ہے نا اسٹون کم ملتے ہیں اور زیادہ ہمارے پاس اسٹکو کے زیادہ ہیں. اس کی دو تین وجوہات تھیں،
ایک تو یہ ہے کہ یہ سٹک یہ جو سٹون تھا اس کو ہم شیش سٹون کہتے ہیں, یہ یہاں پہ لوکل اویلیبل نہیں تھا, تو اس زمانے میں ٹرانسپورٹیشن بہت مشکل تھی. دوسری بات یہ ہے کہ پھر جو ہے نا یہاں پہ بدھزم بہت عروج پہ تھا, تو مطلب جو ٹیمپلز بن رہے تھے جس طرح آج کل ہمارے یہاں مسجدیں بہت زیادہ بن رہی ہیں, تو ریکوائرمنٹس بہت زیادہ تھی. تو چونکہ یہ سٹکوں میں کام جو ہے نا وہ تو مولڈڈ تھا, بہت آسان تھا, بس مولڈ بناتے تھے اس میں, وہ اسکلپچر بناتے تھے نا, اور یہ تو کاروینگ ہے سٹون میں, تو اس کے لیے وہ ڈیمانڈ پوری نہیں ہوتی تھی, تو وہ اسی وجہ سے جو ہے نا اسٹکو کا وہ شروع ہو گیا نا. اچھا اس میں جو لکھا ہوا ہے ڈیتھ آف بدھا, گوتم بدھ کی چتا جلانے کا منظر, یہ مطلب اس کی صورت میں دکھایا جو ہے نا, یہ تین شوکیز جو ہے نا اس میں ہم نے بدھا کی پوری لائف سٹوری ڈسپلے کی ہے, اس کے پیدائش سے لے کے اس کے موت تک کے جو اس کے زندگی کے مناظر ہیں نا ان کو ہم نے دکھایا ہے. تھوڑا سا گندارا آرٹ کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اس کو ہم یونیک کیوں کہتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اٹ واز اے ٹیپیکل جو ہے نا, یہ ٹیپیکل ریلیجس آرٹ تھا, یہ کوئی ڈیکوریٹو آرٹ نہیں تھا. تو مطلب اس کا مین جو پرپز تھا وہ پروپیگیشن آف بدھزم تھا. تو مطلب یہ مطلب ہے, اور چونکہ بانی جو ہے بدھزم کا وہ گوتم بدھ تھا یا بدھا تھا, تو اسی وجہ سے ہمارے پاس جتنے بھی ہیں زیادہ تر بدھا ہی کے اسٹیچوز ہیں یا بدھیستوا کے اسٹیچوز ہیں نا. تو یہ جو تین شوکیس ہیں نا اس میں ہم نے بدھا کی لائف اسٹوری, یہ جو سب سے آپ پہلے دیکھتے ہیں نا, یہ اس کو ہم کہتے ہیں کوئین مایا ڈریم. کوئین مایا نام تھا یہ اس کی, بدھا کی والدہ کا نام تھا. تو جب وہ مطلب بدھا کی پیدائش سے پہلے وہ ایک خواب دیکھتی ہے, یہ آپ دیکھتے ہیں نا اس میں جو وائٹ دائرے میں ایک ایلیفینٹ بنا ہوا ہے نا, ہاتھی بنا ہوا ہے, کہ ایک سفید ہاتھی جو ہے نا کہ اس کی باڈی کے اندر داخل ہوتا ہے, اس کے بعد وہ پریگنٹ ہو جاتی ہے. اور ہاں بالکل, تو یہ دیکھ, اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, میری نظر یہ اسکین دا کوڈ, یہ کیا ہے, یہ کیو آر کوڈ کیا ہے؟ یہ کیو آر کوڈ ہے, اس میں آپ اسکین کریں گے تو آپ کو جو ہے نا اس شو کیس میں جتنی بھی چیزیں پڑی ہیں تو اس کے بارے میں انفارمیشن. اچھا دیٹس امیزنگ, یہ تو بڑی یہ نئی چیز ہے. بالکل, ہم نے ابھی ایک یونیسکو پروجیکٹ ہمارا چل رہا ہے, تو اس میں ہم تین کام ہم نے کیے ہیں. ایک جو ہے نا ہم اس ریکارڈ کو ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں, کمپیوٹرائز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ابھی ہمارے پاس میوزیم ہے. دوسرے ہم نے یہ لگائے کوڈ لگائے ہیں, اس میں ایک ایپس ہم نے بنایا ہے, وہ بھی آپ کو باقاعدہ ایپ سٹور سے جو ہے نا وہ ایپل سٹور سے یا جو دوسرا ہے اس سے ملے گا آپ کو. ایک جو ہے نا ہم ایپ میں بھی یہ ساری چیزیں اویلیبل, اس میں اویلیبل ہیں انفارمیشن سائٹوں کے بارے میں بھی اور میوزیم کے. ایپ لانچ کر دی آپ نے, ابھی کرنی ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ وہ ٹیکسلا میوزیم کے نام. ٹیکسلا میوزیم, اچھا یہ جو ہے نا اس کو سپر نیچرل مطلب وہ بتاتے ہیں نا. اب دیکھیے یہ جو پیدائش ہے نا, اس میں ذرا دکھا دیں نا, تو یہ مطلب ہے کوئی عام جو پیدائش نہیں ہے, جو عام طریقے سے یہ اسی جس اسے وائٹ ایلیفینٹ یا سفید ہاتھی داخل ہوا تھا نا رائٹ فصلی سے, تو وہ اسی طرف سے نکل رہا ہے نا بچہ. یہ سدھارتھا اس کا نام تھا نا, بعد میں بدھا ہو گیا جب, تو یہ اس کے. پھر یہ شادی کا منظر ہے, یہ ہراسکوپ ہے جو بیٹا بنایا تھا اس کا, اس کو بتایا گیا تھا اس کے والد کو کہ اگر یہ مطلب بڑا ہوگا تو دنیا کی طرف اگر راغب ہو گیا تو پوری دنیا پہ حکومت کرے گا, لیکن اگر مذہب کی طرف. پھر یہ ویسے پیلس لائف سین ہم کہتے ہیں, وہ ڈانس وغیرہ ہو رہا ہے, بادشاہ کا بیٹا تھا. یہ بہت امپورٹنٹ سین ہے, اس کے ذرا یہ دیکھیں نا, یہ اس کو ہم رینانسیشن, یہ ترک دنیا, جب وہ مطلب ہے دنیا سے زندگی سے مطلب ہے یعنی وزار ہو جائے, تو وہ یہ اس کی بیوی سو رہی ہے اور وہ جو ہے نا وہ بس جا رہا ہے بس, مطلب ہے. پھر یہ سب جو ہے یہاں کی ٹیکسلا سے, یہ ہمارے جتنی بھی سائٹ سے اسی سے ملے ہیں جو ہمارے یہاں سے, یہ جو ہے نا یہ پھر جو ہے نا اس کو فیئر ویل, ہم چنتکا اس کا گھوڑے کا نام تھا اور چنتکا اس کا, تو اس کو جو ہے نا اس سے دیکھے نا, یہ جو گھوڑا ہے اس نے اس کے پیروں میں سر رکھا ہے نا, وہ اسے اجازت لے رہا ہے اس جنگل کی طرف, جو پھر وہ میڈیٹیشن پہ جو ہے نا وہ گر گیا. آرٹ کی صورت میں یہ سارے بالکل بالکل بالکل. اچھا اس آرٹ کے ایک اور جو سب سے, اس آرٹ کی جو سب سے جو مطلب ہے جو یونیک بات ہے نا, اس پہ ہیلینسٹک یا جو گریک انفلوئنسز بہت زیادہ ہیں. آپ اس میں ٹپیکلی دیکھ سکتے ہیں اس کا ہیئر سٹائل جو ہے یا فیس سٹرکچر جو ہے نا, یہ بالکل گریک آپ کو لگے گا, یورپین ٹائپ کا لگے گا نا. تو کیونکہ یہاں پہ گریک نے تقریباً مور دین 100 ایئرز حکومت کی تھی نا, اس کو ہم بدھیستوا کہتے ہیں میتریا. جس طرح ہم بلیو کرتے ہیں نا کہ کوئی امام میری آئے گا, اس طرح وہ بلیو کرتے ہیں کہ ایک بدھا فیوچر میں اور آئے گا, تو اس کو ہم فیوچر بدھا کہتے ہیں, یہ فیوچر بدھا ہے. پھر یہاں پہ جو ہے نا وہ مطلب ہے لوگ, ہاں یہ پوری سٹوری ہے, ہاں بالکل, وہ جو ہے نا یہ تھوڑا سا میں جو یہ امپورٹنٹ ہے نا, یہ اندرا سالا کے جہاں پہ میڈیٹیشن میں بیٹھا تھا, یہ فلائنگ اینجل ہے نا جو پرشتے ہیں نا, اس کے اوپر جو ہے نا پھول پھینک رہے ہیں. دیکھیں یہ بدھا بیٹھا ہوا ہے, تو یہ مطلب ہے اس کو جو ہے نا
یہ کچھ افرنگ سینز ہیں, لوگ نذرانے دے رہے ہیں, ایک بندر بھی ان کو نذرانے دینے کے لیے آئی ہے, وہ مطلب بدھا کو لا کے وہ نذرانے دے رہے ہیں. فرسٹ سرمن ہے جو مطلب ہے آفٹر جب ان کو روشنی ملی تو اس کے بعد لوگوں کو. پھر یہ وہ جو آپ نے دیکھا بدھ ستوا, اس نے جیولری پہنی ہوئی ہے نا, لیکن جب اس کو روشنی مل جاتی ہے نا تو وہ بالکل سمپل ہو جاتا ہے, نہ جیولری کچھ بھی نہیں, بس وہ مطلب ایک جو ہے نا وہ لباس مذہب کی جا رہے ہیں. ہاں بالکل, مذہب بس مذہب انہیں شروع کرتا ہے نا, اور وہ خوبصورت لے کے اس نے. اور یہ دونوں ایک ہی جگہ سے ملیں گے؟ نہیں, وہ مختلف سائڈ سے نا, یہ مطلب کچھ ہمیں درمارا جی کا سے ملے, کچھ ادھر سے مطلب مختلف سائڈ سے ہمیں ملے ہیں, زیادہ تر درمارا جی کا پرانا. پھر یہاں پہ جو ابھی اس کو ہم دیتا بدھا, یہ اس کی الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله الصلاة حي على الصلاة
ملے. اس کی جو آپ جب آپ کھدائی کرتے ہیں تو تقریباً کتنے ایریا کے اندر جا کے آپ کو یہ ملنا شروع ہو جاتی ہیں چیزیں؟ اب تک کتنا ہم نے اس کو ڈگ کیا؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا, کچھ جو ہے نا ہمارے پاس بہت ڈیپ میں جو مطلب ہے. کتنا میکسیمم کتنا گئے ہم؟ دیکھیں ابھی جو ہے نا ہم نے کھدائی کی ہے تو تقریباً ہمیں 5-6 میٹر بعد بہت مطلب ہے نیچے چیزیں آئی ہیں. لیکن کہ جو مطلب ہے یہ تو اسٹرکچر ہیں تو کبھی کبھار اس طرح ہوتا ہے کہ بالکل مطلب ہے آپ کو 1 میٹر یعنی 2-3 فٹ کے بعد بھی مطلب ہے چیزیں ملنا شروع ہوتی ہیں. یہ اس علاقے پہ کہ مطلب ہے وہ کتنے دفن ہو گئی ہیں. اور اس وقت ہم کتنی سائٹس ہیں جس میں ابھی بھی ہم فی الوقت اس کو سرچ کر رہے ہیں, ڈگنگ کر رہے ہیں, کتنی سائٹس ہیں؟ ابھی چائنا والوں نے یہاں پہ تقریباً 1 ہفتہ پہلے کھدائی بند کر دی ہے. 2 مہینے انہوں نے جنگ بہادر جو ہے وہاں پہ کام کیا ہے. ایز اے ڈپارٹمنٹل ریپرزینٹیو میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے تو وہ پروٹو ہسٹارک سائٹ تھا یا ہسٹارک مطلب اس میں نکلا. وہاں سے ہمیں پاٹری ملی ہے جو مطلب ہے مٹی کے جو برتن ہے نا وہ اسی سیٹلمنٹ سائٹ تھا نا. اس میں ہمیں جو ہے نا بہت امپورٹنٹ کڈیجین اور ہڑپن جو ہے نا وہ پاٹری ملی ہے اور اس میں لوکل جو یہاں کی جو کشانہ پیریڈ اور اس کی بھی ملی ہے نا. تو بہت امپورٹنٹ سائٹ ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے نا وہ بامالا میں کھدائی جو ہے نا وہ اس وقت تو نہیں لیکن سٹارٹ ہے, مطلب وہ سیزن پر سیزن کا. ابھی آپ کو لگتا ہے کہ جتنی چیزیں ہمارے پاس ہیں اس سے مزید کتنی اور پوٹینشیل موجود ہے جو مزید بھی نکل سکتی ہیں؟ بہت نکل سکتی ہیں, بہت نکل سکتی ہیں. لیکن انفارچونیٹلی آپ کو پتا ہے تھوڑے سے ہمارے پاس وسائل کی کمی ہوتی ہے. پہلے یہ تھا کہ پہلے ہمارے فارن مشنز بہت آتے تھے لیکن انفارچونیٹلی جب سیکورٹی سچویشن خراب ہوگی لیکن اب دوبارہ آنے شروع ہو گئے ہیں. اب اٹالین سوات میں بھی ہیں, ابھی جاپانی چائنیز بھی آئے تھے, ابھی دوسرے بھی انشاءاللہ آئیں گے اور کچھ ہم لوکل بھی ہمارے مطلب ایکسکیویشن ہم خود بھی کرتے ہیں. کچھ اور ہمیں مختلف بتائیں گے. یہ تو ہم نے یہ اسٹوپا ہے, ٹھیک ہے. یہ اسٹوپا جو ہے نا اسٹوپا وہ تھا کہ جس میں جب بدھا, ہاں یہ اسٹوپا ہے, اسٹوپا یہ بریل ماؤنڈ ہے, مطلب اس کو ہم قبر بھی کہہ سکتے ہیں. جب بدھا فوت ہو گئے تھے نا تو اس وقت سب کانٹیننٹ میں 7 کچھ کہتے ہیں, کچھ کہتے ہیں 8 کنگڈمز تھے. تو اس کے ایشز کو جو ہے نا اس کے جو اس کو جلانے کے بعد اس کو اس 8 کنگڈمز میں جو ہے نا وہ دفنایا گیا تھا. یہ آپ بتا رہے تھے کچھ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ جو ہے نا یہ اس کو ہم سمیلنگ بدھا کہتے ہیں. یہ آپ اس کو تھوڑا سا دیکھیں نا, اس کی جو لب ہے یا اس کا جو بہت ہلکی سی اسمائل جو ہے نا اس پہ موجود ہے. یہ بہت خوبصورت, بہت امپورٹنٹ اور یہ بہت شاہکار ہے کیونکہ یہ مولڈڈ ہے نا. اب مولڈ میں انہوں نے مطلب ہے اس کی جو مسکراہٹ کو انہوں نے بند کر دیا ہے, فیڈ کر دیا ہے نا. تو یہ بہت خوبصورت, اس کو ہم جو ہے نا اسمائلنگ بدھا کہتے ہیں. اچھا یہ ہم نے یہ نئی گیلری آپ بتا رہے ہیں؟ نئی گیلری ہم نے اسٹیبلش کی ہے. اچھا یہ تقریباً 3-4 مہینے ہو. یہ آپ کا کانسیپٹ اور یہ جو اس پہ ہم نے کنفسکیٹڈ مٹیریل, جو وہی مٹیریل جو پولیس والے کسٹم والے جو لوگ سمگل کرتے ہیں اور وہ پکڑتے ہیں, خاص کر ایئرپورٹوں میں بہت زیادہ. پھر ایکس کا ایک طریقہ کار ہے, ہم جاتے ہیں اس کی ڈگر ایگزامینیشن کرتے ہیں, اس کی مطلب ہے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فیک ہیں اصلی ہیں. ان منی ٹرمز سر اس کی بہت ویلیو ہے کیا؟ ہے, بالکل ہے. پوری دنیا میں اس گندارات تو یونیک آرٹ ہے نا, تو اس کو لوگ جو ہے نا وہ بہت. کیسے یہ یہاں سے جاتی کیسے ہیں چیزیں, مطلب لوگ خود سے اس کو ڈگ کرتے ہیں یا انٹرنلی پرابلمز ہیں کیسے؟ نہیں, آج کل تو زیادہ تر فیک جاتی ہیں وہ, مطلب ہے موسٹلی خود سے بناتے ہیں پھر جو ہے نا اصل بنا کے اس کو پیش کرتے ہیں. جب ہم جاتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو اس کو. میرا مین مقصد اس میں یہاں تھا کہ جب فارنرز آتے ہیں نا تو ہم یہاں ان کو بتا دیں کہ ہم مطلب ہے یعنی اس کے لیے مطلب ہے بہت زیادہ ایفرٹس کرتے ہیں اسمگلنگ کو روکنے کے لیے اور اس کو مطلب ہے یعنی اس کی پروٹیکشن کے لیے ہم بہت زیادہ مطلب ہے یعنی کوشش کرتے ہیں. تو میرا مطلب یہ رحلت کا ایک وہاں پہ بھی بالکل. تو ہاں بالکل, یہ اسی لیے نا اس میں میں نے مسلینیس مختلف اس میں یہ میں نے سٹوری وغیرہ کوئی مطلب خیال نہیں رکھا ہے. میں نے وہ چیزیں رکھی ہیں جو مطلب ہے ہمیں مختلف جو خاص کر زیادہ تر جو ہے نا کسٹم والوں نے جو ایئرپورٹوں پہ پکڑی ہیں. اس میں مقامی آبادی کی پہنچ سے دور رکھنے کے لیے ان سائٹس کو کیا اقدامات کیے گئے؟ ہمارے ہر سائٹ سے ہمارے اپنے سائٹ اٹینڈنٹس ہوتے ہیں, رات کے چوکیدار ہوتے ہیں اور اس کی یہ تو بڑی قیمتی جگہ ہے نا. کنزرویشن پریزرویشن پہ لاکھوں کروڑوں روپے ہم خرچ کرتے ہیں. میں چاہتا ہوں ذرا آگے بھی بڑھیں ہم اور مزید بھی ہم دیکھیں کیا ہے ہمارے پاس. یہ کیا ہے سر؟ یہ اس کو ہم ریلنگ اسٹوپا کہتے ہیں. ریلنگ اسٹوپا, ہاں ریلنگ اسٹوپا. ہم گندارا میں ہمارے پاس تقریباً بس یہی ایک ہے. اچھا انڈیا میں جو ہے نا وہاں پہ ریلنگ اسٹوپاز ہوتے ہیں. سانچی کا جو بہت مشہور اسٹوپا ہے بہت بڑا, یا باروت اس کو کہتے ہیں نا سانچی اسٹوپا, تو وہ بھی ریلنگ اسٹوپا ہے. لیکن گندارا میں ہمارے پاس صرف یہ ایک جو ہے نا ریلنگ. تو یہ چھوٹا سا اسٹوپا تھا, اس کے ارد گرد یہ ریلنگ بنی ہوئی تھی نا. اب سانچی کا جو ہے نا بہت بڑا اسٹوپا ہے لیکن اس کے ارد گرد جو ہے نا اس طرح کی ریلنگ. اس کا نیچے بیس تو نہیں ہے وہ مطلب ہے, لیکن اس کا اوپر جو چتراس کہتے ہیں اور جو اس کو ہم آرمی کا, یہ ہمارے پاس اوریجنل ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ جو ہے نا اس کے علاوہ
ایک اور چیز تھوڑی سی جو ہے نا میں یہ بتا دوں, یہ ہمارے پاس پینٹنگز ہیں, اس کو ہم مارل پینٹنگز کہتے ہیں نا, یہ بھی ریئر ہیں گندارا میں, دو تین جگہوں سے ہمیں ملی ہیں. انڈیا میں پینٹنگز بہت زیادہ ملتے ہیں لیکن یہاں پہ ہمیں بہت, یہ اس کو ہم بہت ریئر کہتے ہیں نا, یہ اس میں فگر بدھا کی وہ دیکھیں نا, اس میں فگر بنے ہوئے ہیں نا, تو یہ پینٹنگز ہمیں جنا والی ڈیری, ہاں ہاں جنا والی ڈیری ہمارا ایک سائٹ سے بدھسٹ جس کی ایکسکیویشن 2010-09 اس میں ہوئی تھی, یہاں ہمارے ڈاکٹر اشرف صاحب اور بدر خان صاحب مختلف جو ہمارے تھے اس نے یہاں کھدائی کی تھی, تو ان کو یہ پینٹنگ میں بہت امپورٹنٹ ہیں. یہ ایک بھی یہ جو ہے نا اس کو ہم لگے, ہاں اس کو ہم اسٹوپا شیپ ریلک کاسکٹ کہتے ہیں, اس کے اندر ایشز پڑے ہوں گے نا, مطلب ہے جو, اور یہ اس کو ہم ماڈرن سٹونز بھی اوریجنل ہیں, یہ بالکل اس میں پریشیس سیمی پریشیس سٹونز ہیں, مطلب جس طرح میں نے بتایا نا, یہ ریلیجس مذہب میں تو پھر بہت انوالومنٹ ہوتی ہے اس میں, تو مطلب جتنا بھی کوشش کرتے ہیں کہ جس طرح ہمارے مزارات پہ یا جو ہم خانہ کعبہ کی یا اس کی جو کتنا مطلب سونا لگاتے ہیں یہ کرتے ہیں نا, تو اسی طرح یہاں بھی انہوں نے اس کو کر دیا ہے. اس میں یہ بہت خوبصورت بدھا ہے, یہ کچھ مطلب مڈ کے بنے ہوئے ہیں. میں ونس اگین جی یہاں پہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں, یہ جو کیو آر کوڈ ہمیں نظر آ رہا ہے یہاں پہ, جب بھی آپ ٹیکسلا میوزیم میں آتے ہیں انہوں نے تقریباً ہر جو مین ان کے پاس نوادرات موجود ہیں یہاں پہ انہوں نے مختلف کیو آر کوڈز دے دیے ہیں, آپ اگر آتے ہیں آپ اس کو سکین کریں گے کیو آر کوڈ کو تو آپ کو یہ اس گیلری کے اندر جو چیز موجود ہے جو پکچر موجود ہے وہ آپ کو وہاں پہ دیکھنے کو ملے گی. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ٹیکسلا میوزیم کے نام سے دیر از این ایپ, آپ اس کو بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اپنے آئی فون میں یا اینڈرائڈ فون میں, اور اس میوزیم کو اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ ٹیکسلا میوزیم کی مختلف سائٹس کو دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ کیو آر کوڈ ہے نا, یہ ہم نے انڈیویجل جو امپورٹنٹ فیس ہے یا اسکلپچر ہے اس کو بھی لگائے ہیں, اور یہ جو ہے نا مطلب ایک پورے شو کیس کو بھی, کبھی جو ہے نا کہیں پہ پورے شو کیس کے انفارمیشن ہے, کہیں پہ جو امپورٹنٹ مطلب اسکلپچر ہے اس کے بارے میں جو ہے نا, اور اس میں اس کو آپ نے لگا جی, اور یہ بیسیکلی ہم یہ جو دیکھ رہے ہیں تو ہمیں مٹی سے بنا ہوا ہے, بالکل مٹی سے. تو یہ کیسے آپ نے نکالا وہاں سے, یہ مطلب وہاں سے یہ 1928 میں سر جان مارشل کے پیریڈ میں وہاں پہ اس وقت نکلا ہوا ہے. اچھا, اور یہ مطلب ہے اس کو بہت یعنی احتیاط کے ساتھ, اور اس کی تھوڑی سی جو ہے نا پھر کنزرویشن بعد میں انہوں نے کی ہے نا, جو مطلب ہے تھوڑا بہت اگر ٹوٹا ہوا ہے وہ اس کو مطلب یہاں پہ جوڑا گیا ہے. بالکل, یہ بہت امپورٹنٹ جو ہے نا میڈیٹیشن پوز ہے, یہ جونیا سے ہم لے کے آئے ہیں, اور یہ اس وقت جو ہوتا ہے نا یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گولڈ واش تھا, یہ گولڈ پلیٹڈ تھا نا, یہ تو پورا گولڈ کا لگتا تھا کہ سونے کا بنا ہوا ہے نا, یہ بہت خوبصورت آپ دیکھیں نا, بہت خوبصورت ہے یہ, انہوں نے بہت خوبصورت بنا ہے. اس کے بیک گراؤنڈ میں جو ہے نا ابھی بدھا کھڑے ہیں, وہ ایک پیچھے جو ہے نا وہ آپ کو ایک بندہ جو ہے نا جو کھڑا نظر آتا ہے, اس کے ہاتھ میں تھنڈر بولٹ ہے نا, اس کو ہم جو ہے نا وجرا پانی کہتے ہیں. یہ جو تھا یہ بدھا کا پرسنل گارڈ تھا, یہ ہر جگہ جب بدھا ہوگا نا تو یہ اس کے پیچھے کھڑا ہوگا, اور یہ بیسیکلی اس کا جو کنسپٹ ہے نا وہ اٹلس سے لیا گیا ہے, جو بدھ جو گریک گارڈ تھا نا طاقت کا گارڈ, تو اس کا مطلب ہے انہوں نے اس کو کنورٹ کیا ہے یہاں پہ. یہ بگ ون, اور بگ ون اسی لیے کہ ہمارے پاس کتنے ہیں یہاں میں, تو ٹیکسلا میوزیم میں ہمارے پاس تو صرف ایک ہے, یہ ایک یہ ہے ایک وہ سامنے جو مطلب نظر آ رہا ہے نا, لیکن پشاور میں سٹون کے بہت بڑے بڑے ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں, وہ بالکل مطلب اس سے بھی بڑے بڑے اور سٹینڈنگ اور سیفٹیڈ نا وہاں پہ بہت زیادہ ہیں, لیکن یہاں پہ اسٹکو میں. اور یہ جو آپ کو اسٹوپا کی میں نے بتا دیا نا کہ اسٹوپا اس کے جو بیس ہوتا تھا نا, جتنا بڑا اسٹوپا ہوتا تھا اتنا بڑا اس کے ساتھ بیس پہ اسکلپچر جو ہے وہ بناتے تھے, سیفٹیڈ یا اسٹینڈنگ وہ بناتے تھے نا. دھرتی بنجر ہو نہ جائے, میٹھا پانی کھو نہ جائے, بنجر ہو نہ جائے, میٹھا پانی کو نہ جائے, اس سے پہلے کے پچھتائے
तेरा के तेरा दरिया जोड़े आँखों में हम ख्वाब भरेंगे धरती को सैराब करेंगे खुश्क पानी की प्यास बुझाई Over 4G towers across Pakistan. Wherever you are, we're already here. And here, Zong 4G, a new dream. नाज़रीन एज यू नो हम टेक्सा म्यूजियम में मौजूद हैं. आपको मुख्तलिफ जगह यहाँ पे मुख्तलिफ चीजें जो मौजूद हैं बड़ी अहम बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्टोरिकली बहुत इंपॉर्टेंट आपको दिखा रहे हैं. आप देख रहे हैं रोजमर्रा जरूरियात का सामान ये नेक्स्ट गैलरी है जिसमें मैं मूव कर रहा हूँ. आपको इससे पहले हमने हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से दिखाया बुद्धा की लाइफ के हवाले से. फिर उसके अलावा मुख्तलिफ जो स्तूपा यहाँ पे मिले जो मुख्तलिफ हमारे पास नवाजरात हैं कुछ जेम्स भी आपको दिखाए हमने. हम आगे चलते हैं. हमारे जो क्यूरेटर है नासिर साहब हमारे साथ ही हैं जो कि हमें आगाह कर रहे हैं. तो उनसे मजीद पूछते हैं कि इस गैलरी में क्या है और अगर एक ओवरव्यू आप इस गैलरी का देखें तो तहदे ने कहा हमें बहुत सारे बर्तन नजर आ रहे हैं यहाँ पे. और नासिर साहब से पूछ रहे वेलकम वंस अगेन. क्या सर यहाँ पे थोड़ा सा बताइए. इस गैलरी को हम डेली लाइफ जो हमारी रोजमर्रा की जो जरूरत की चीजें हैं वो डिस्प्ले हमने कर दिए हैं. इस गैलरी में जितनी भी चीजें हैं उसका ताल्लुक डायरेक्ट जो है ना घरों से है जो घर मतलब यानी आम जो सेटलमेंट हमारे पास एरिया है उससे है. तो उसमें वो चीजें हैं ये जो इसमें सबसे पहले जो आपको मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज दिखाना चाहता हूँ वो ये है इसको हम एरेमिक इंस्क्रिप्शन कहते हैं. ठीक है एरेमिक इंस्क्रिप्शन है जो है ना ये अशोका के पीरियड में लिखी गई थी और जो है ना इसमें कुछ जो है ना उनके मतलब जिक्र उनके बच्चों का भी जिक्र है उनका मतलब मुख्तलिफ इसमें. इसकी जबान कौन सी लिखी ये अरेमिक जो आजकल मेरे ख्याल में इसराइल में भी बोली जाती है ना वही लेकिन ये जो लिखाई है ना ये खरूशती है मतलब यानी जिस तरह हम अंग्रेजी उर्दू को रोमन में लिखते हैं ना यानी अंग्रेजी को उर्दू को अंग्रेजी में लिखते हैं ना ये जो जुबान अरेमिक है लेकिन जो अल्फाबेट्स हैं वो खरूशती के हैं और ये दवात हैं इन पार्ट्स हैं जो मतलब है जिसमें स्याही बिल्कुल डालते थे उसकी लिखाई करते थे. ये खांसी की हैं ये जो टेराकोटा की हैं और ये पानी पीने के बर्तन हैं या मतलब है जिसमें पानी जमा कर देते ना ये मुख्तलिफ जिस तरह आजकल भी हम घरों में तकरीबन कितने पुराने ये तकरीबन इसको हम कह सकते हैं 2200-2300 साल पुराने हैं ना. ये ज्यादातर सिरकप से निकले हैं और सिरकप की डेटिंग जो है ना हम सेकंड सेंचुरी बीसी से लेके सेकंड सेंचुरी एडी तक करते हैं. तो तकरीबन वही 2200-2000 ठीक. मुख्तलिफ बर्तन है जी आप देख रहे हैं और नासिर साहब से हम पूछ भी रहे हैं और ये देखें ये कुछ बड़े बड़े बर्तन यहाँ पे हैं. नासिर ये क्या है. इसको हम स्टोरेज जार कहते हैं. ठीक है जिसमें वो गंदम चावल और पानी जखीरा करते थे ना ये आजकल भी देहातों में ऐसे इस्तेमाल होते हैं. तकरीबन इस्तेमाल होते हैं. इसका मतलब ये है कि ये टेक्निक्स उस वक्त भी इसी तरह से इस्तेमाल की जाती है. अगर हम देखें ना आगे भी हम देखेंगे ना बहुत सी चीजें जो है ना आजकल सिर्फ मटेरियल चेंज हो गया है. अब इसकी बजाय जो है ना वो हमें हम अक्सर लोहे का बनाते हैं डिजाइन हुई है. हाँ मतलब है दूसरी चीजों का बनाते हैं लेकिन हम स्टोरेज के लिए बिल्कुल इसी तरह तकरीबन हम बनाते हैं. और आप देखिए 2000 साल पहले वो जी बिल्कुल. और हमारे अभी जो हम चाइनीज के साथ में एक्सकेवेशन कर रहा था ना तो हमें अभी भी 2-3 मिले हैं ये वहाँ से. यानी कि इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है. इससे ये पता चलता वगैरह जो मतलब है छान है छानने के लिए और के लिए वो जो है ना और नीचे ये कुछ पत्थर वगैरह और भी पड़े हैं जी उसी तरीके से ठीक मतलब करते हैं. आगे चले बिल्कुल हमारा नाज़रीन आप देख रहे हैं सेक्शन में हम बढ़ते चले जा रहे हैं. ये रोजमर्रा की इस्तेमाल की अशिया का सेक्शन है और ये लोहे के लोहार के औजार ये एक सेक्शन है जी. ये टूल्स यहाँ के टूल्स शुरू होते हैं ना तो ये जो है ना इसको हम लोहार के औजार टूल्स कहते हैं औजार कहते हैं ना. ये जो वो इस्तेमाल करता था ये हथौड़े ये एक जो है ना उसको फूकने के लिए जिसे आग छापते थे ना वो उसका सिर्फ ये मिले हैं बाकी जो है ना वो नहीं मिले हमारे पास दूसरे म्यूजियम अक्सर होते हैं ना. अच्छा ये जो है ना सुनार के औजार हैं. अच्छा इसमें जो है ना ये उनके हथौड़े हैं छोटे छोटे
ये डिजाइन जो मतलब है जो मतलब मुख्तलिफ ज्वेलरी के जो डिजाइन जिसे हार बनाते थे ना तो ये स्टे मोल्ड है उसमें वो सोना डाल के रखे फिर वो मुख्तलिफ डिजाइन बनाते थे। ये भी वैसे बड़ी यूनिक चीज है जो आपको मिली। ये जो है ना मोल्ड जो है ना ये क्वाइंस के जो है ना इसमें आप डालेंगे तो इससे वो क्वाइंस निकलेंगे ना। ओके मोल्ड है क्वाइंस डिजाइन करने के लिए मोल्ड है उसको हम मोल्ड कहते हैं ना। ये जनाब मुख्तलिफ टेश्योर कुल्हाड़े आप देख सकते हैं जो आप यकीनी तौर पर आज भी इस्तेमाल होते हैं हमारे गाँव देहातों में लकड़ी काटने के लिए और दीगर इस्तेमाल की चीजें हैं। ये आप देख सकते हैं गेंतियां जिनको कहते हैं हम आमतौर पर दरांतियों के हमें ये मुख्तलिफ औजार हैं जो यहाँ से और जिससे पता लगता है कि ये उस वक्त के जो लोग हैं वो एग्रीकल्चर से भी बहुत ज्यादा कनेक्टेड लगते हैं। ये जो है ना ये लॉक्स हैं कीज है ना लॉक्स के कीज हैं तालों की चाबियां हैं। ये देखें चाबियों की मुख्तलिफ शक्लें देखें जी आप उस वक्त जो जिस तरीके से ये बनाई जाती थी मुख्तलिफ लॉक हैंडल्स भी हैं डोर हैंडल्स भी हैं बिल्कुल जो ना हुक्स हैं डोर हुक्स हैं कुंडियां वगैरह जिसको कहते हैं एग्जैक्टली। और ये नाजरीन आप देख सकते हैं तारदार पहियों वाली आईनी रेड़ी है। ये हमें बताया गया है कि उस वक्त जो हम आपसे कुछ देर पहले एक पॉइंट रेज कर रहे थे कि ट्रांसपोर्टेशन वगैरह या चीजों को ले जाने के लिए क्या किया जाता था तो ये लोहे की वो एक रेडी है जो हमें नजर आ रही है यहाँ पे रखा गया है इसको। और ये भी सेकंड सेंचुरी बीसी एंड सेकंड सेंचुरी एडी में इसको निकाला गया है सिरकप से ही मिली है ये और आप देख सकते हैं और बताया गया है कि ये बहुत भारी है उठाने में। ये चक्की है ये जो है ना इधर ये चक्की है जी जिसमें आटा पीसा करते थे ऊपर से गंदम डालते थे इसको घुमाते थे और नीचे से आटा निकलता था मैनुअल मीडियम था। ये और मेरे सामने हमारे गांव में लोग इस्तेमाल करते थे। ये ग्राइंडिंग स्टोन है ना मतलब जिससे मतलब कोई चीज जो है ना ग्राइंड करते थे वो भी चट्टी वगैरह बनाने के लिए वो मुख्तलिफ जो वो बनाते थे। ठीक हो गया ग्राइंडिंग स्टोन है। ये उस दौर का डोर लॉक है जी जो आप देख रहे हैं जो 2000 साल पहले लोग दिस इज हाउ दे यूज्ड टू लॉक द डोर। तो जनाब इस वक्त हम उस गैलरी में मौजूद थे जो कि रोजमर्रा अशिया की गैलरी है। इट्स अ ह्यूज गैलरी मुझे लगता है कि शायद दुनिया के शायद ही किसी म्यूजियम में इतना ज्यादा कलेक्शन होगा। मुझे बताया गया है कि पिशावर के म्यूजियम में कुछ ऐसी कलेक्शन मौजूद है जहां पे बर्तनों की इतनी बड़ी तादाद है और ये मुख्तलिफ तीन शो केसेस बनाए गए हैं जिसमें सिरसुख का सिरकप का और एक और शो केस भी है वो भी आपको दिखाते हैं। इसमें भी उसी तरह से मुख्तलिफ अशिया को रखा गया है और मुख्तलिफ मुजस्मे भी यहाँ पे रखे गए हैं और ये भीरमुंड से बिलोंग करता है फर्स्ट एंशियंट सिटी जिसको पहला तारीखी शहर कहा जाता है उसकी ये कुछ बाकियात हैं जो कि हमें यहाँ पे नजर आ रही हैं। अलेक्जेंडर यहाँ पे भीरमुंड में उन्होंने एक महीना स्टे किया था। ठीक है उस वक्त राजा अम्बी जो है ना यहाँ का लोकल किंग था और उन्होंने उसको मतलब इन्वाइट किया था उसको मेहमान बनाया था। उन्होंने एक महीने यहाँ पे अपने घोड़ों को और अपने सिपाहियों को जो है ना वो बखूब आराम दिया था यहाँ पे। फिर उसके बाद जाके वो राजा पोरस के और आगे उन्होंने फिर जेलम के मुकाम में वो लड़ा था ना। ठीक है जी हम बड़ी जबरदस्त मालूमात हमें मिल रही है। आप एक बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है जो कि आम पब्लिक के लिए नहीं खोला जाता उसमें कुछ इंपॉर्टेंट ज्वेलरी मौजूद है जो हमारे डिग्निटरीज आते हैं डेलीगेशन आते हैं उनके लिए वो खासतौर पर तो हमने सोचा कि जरा आपको भी दिखाया जाए कि वो उसमें क्या है तो हम जरा वहां पे आपको लेके चलते हैं। और उस वक्त ज्वेलरी किस किस्म की होती थी गोल्ड किस टाइप का था वो जरा आपको दिखाते हैं आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ पे जब एंटर हुए हैं तो ये मुख्तलिफ गोल्ड की बनी हुई ज्वेलरी जो मुख्तलिफ जगहों से निकली है इसका डिस्क्रिप्शन क्या है ये भी थोड़ा सा नासिर साहब से जानते हैं। सब बताइए थोड़ा सा ये तो बड़ी जबरदस्त डिजाइन ज्वेलरी है। ये सोने के जेवरात हैं और ये हमें भी ज्यादातर सिरकप से मिले हैं और ये आप देख सकते हैं कि उस जमाने में कितने खूबसूरत और कितने मॉडर्न मतलब है उसने बनाए हैं। इसमें फिंगर रिंग्स हैं इसमें जो है ना वो नेकलेसेस हैं उसमें बैंगल्स हैं इसमें मुख्तलिफ किस्म के जो है ना इयर रिंग हैं तो ये आप मतलब देख सकते हैं ये हमें मिले हैं। ये जो है ना ये इयर रिंग हैं और मतलब ये जो है ना वो क्या कहते हैं जो हाथ को मतलब डालते हैं हाँ ब्रेसलेट हैं ये वगैरह ना ये भी फिंगर रिंग सारी इयर रिंग्स हैं और ये तो बहुत बड़ी उसमें मिकदार में सोना लगा हुआ तो बड़े भारी महसूस हो रहा है। हाँ इसमें असल में ये जो है ना इसमें होल है अंदर ये मतलब सॉलिड नहीं है। ठीक है लेकिन फिर भी अच्छी खासी और है ये सारा प्योर गोल्ड और डिजाइन अब बिल्कुल ये 22 कैरेट इसकी हो गई है वो है ना। और अच्छा ये जो है ना ये सेल्स है जिसमें वो उसमें सेल्स नहीं होते थे उसमें ये मुख्तलिफ जो है ना वो सील्स हमें मिले हैं ना। ये यहाँ पे देखे खूबसूरत मतलब है जाना में उसके में डिजाइन बने हैं इसमें ये जो है ना ये मछली जो है ना डिजाइन है ना देखिए मछली फिश फिश जो है ना वो मतलब है
تو اس میں یہ مختلف جو ہے نا وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اور یہ بھی کیا جیولری ہے کوئنز ہیں؟ ہاں نہیں یہ جیولری ہے نا, یہ عموماً یہ ایک جو ہے نا وہ پرانے زمانے میں یا جو ہے نا ابھی بھی ہمارے دیہاتوں میں ہار ہوتا تھا, ہار اور ہار میں وہ کہتے ہیں پونڈ ڈالتے تھے, پونڈ کہتے تھے نا آج کل جو, تو یہ اس کے حصے ہیں, یہ مطلب ہے یہ اس طرح کا ہار ہوتا تھا نا گلے میں ڈالنے کے لیے. اور یہ زیادہ تر کہاں سے؟ یہ سرکف سے زیادہ ملے, سرکف سے, یہ سرکف سے ہیں. یقینی طور پہ میرے لیے تو بہت زیادہ انفارمیٹیو یہ جگہ ہے, اور کچھ مزید بھی یہاں پہ یہ کچھ کوائنز ہمیں نظر آ رہے ہیں. جی بڑا ذخیرہ ہے ہمارے پاس. اچھا مور دین 12,000 کوائنز ہیں, مور دین 12,000, 12,000 سے زیادہ ہمارے پاس ہمارے ریزرو میں ہمارے پاس ہیں. اور بہت امپورٹنٹ اس میں گولڈ, سلور اور براؤن تین مطلب ہے ہمیں ہیں, اور بہت امپورٹنٹ پرانے زمانے کے ہمارے پاس گولڈ کون سا ہے؟ اس میں یہ گولڈ ہے نا, یہ گولڈ ہے, اس میں باقی یہ سلور ہے. اور یہ اتنے زیادہ کوئنز اس وقت یوز ہوتے تھے, مطلب اتنی زیادہ ویریشن تھی کرنسی میں؟ نہیں آپ پیریڈ بھی دیکھیں نا, مطلب ہے بہت لمبی پیریڈ ہے نا, تقریباً 6th century BC سے ہم شروع کرتے ہیں نا, اور تقریباً 5th century AD تک جو ہے نا, یا اس سے بھی آگے 7th 8th century AD تک نا, تو 1000 سال سے زیادہ مطلب ہے پیریڈ بنتا ہے نا. تو مطلب ہے اس وقت مختلف اس میں کنگز, اس میں انڈو گریک آئے ہیں, اس میں جو ہے نا وہ سیتین, پارتین, کشان, مورین ڈائنیسٹی نا, تو یہ ساری ڈائنیسٹیاں جو ہے نا یہاں پہ, ہاں ہاں بالکل, وہ یہاں پہ بلکہ مطلب ہے یہاں پہ بادشاہی کی ہے نا, بلکہ اشوک جو تھا نا وہ تو ہندوستان کا بادشاہ تھا, اس نے یہاں اپنے یہ سیکنڈ دار الخلافہ بھی بنایا تھا. ہاں اس میں زیادہ تر جو ہے نا گریک لینگویج ہمیں ملتا ہے نا, ہاں یہ گریک جو ہے نا وہ گریک اس وقت اس طرح تھا نا, جیسے آج کل ہم انگریزی ہم پہ بہت زیادہ ہر چیز میں انگریزی استعمال, اسی طرح کیونکہ گریک یہاں پہ انویڈر تھے, وہ یہاں آئے تھے, وہ ایجوکیٹڈ لوگ تھے, تو ان نے بہت اثرات یہاں پہ چھوڑے تھے نا, تو اسی وجہ سے جو ہے نا گریک ہمیں گریک انفلوئنس گریک انفلوئنس بہت زیادہ ہے. اب بہت ناظرین آپ نے مختلف حصے دیکھے یہاں پہ, اور یہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا جیولری سیکشن ہے, اور اس کے علاوہ پورے میوزیم کے بارے میں ہمیں آپ ہم نے کوشش کی کہ آپ کو بتائیں, ضرورت ہے سمر کی ہے کہ اس کو پوری دنیا کے سامنے پہنچایا جائے, اس کی انفارمیشن دنیا کو دی جائے کہ کس حد تک یہ امپورٹنٹ جگہ ہے اور یہاں پہ کتنے زبردست نوادرات یہاں پہ موجود ہیں. ناصر صاحب تھرو آؤٹ دس وزٹ ہمارے ساتھ رہے اس ٹیکسلا میوزیم کے اندر, ناصر صاحب آپ کا بہت شکریہ, ہمیں بہت مزہ بھی آیا اور اٹ واز ویری انفارمیٹیو, اینڈ تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمیں اس حوالے سے بتایا. Over 10,000 4G towers across Pakistan. Wherever you are, we're already here and here. Zong 4G, a new dream. Munnu Bhai. دو ہزار سات میں ان کی خدمات کے سلے میں انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا. 23 مارچ 2018 کو ان کی ادبی خدمات کے سلسلے میں انہیں ہلال امتیاز سے نوازا گیا. منو بھائی 19 جنوری 2018 کو 85 سال کی عمر میں لاہور میں انتقال کر گئے. An only network with over 10 million 4G customers and over 10,000 4G towers. Discover miles of smiles on Pakistan's number one data network. Zong 4G, a new dream. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ نیپال سے آئے ہوئے ہمارے ایک مہمان موجود ہیں, گنگا پرساد اپریتی صاحب, اور ان کو آپ نے مختلف میڈیا کے اوپر یا ہماری نیوز کے اندر بھی میں بھی دیکھا ہو, یہ جو نیپال اکیڈمی ہے اس کے چانسلر بھی ہیں اور پاکستان کے اندر مہمان کے طور پر آئے ہیں. اس وقت اتفاقاً ہماری ملاقات ان سے یہاں ٹیکسلا میوزیم کے اندر ہوئی, تو ہم نے کہا کہ ان کے بھی ذرا خیالات جانیں کہ یہاں پہ آ کے ان کو کیسا لگا, اور یہاں پہ جو مختلف نوادرات موجود ہیں, مختلف امپورٹنٹ ہسٹوریکل چیزیں موجود ہیں, اس کو دیکھ کر کیسا محسوس کریں. مسٹر اپریتی تھینک یو ویری much for being here. First of all, tell us about the experience that you're having here. Actually, this Takshila is a source of our subcontinent cultural heritage. So we had heard about the traditions and that maintained this Takshila
But today, we got the opportunity to visit it and see it. So we are very happy. So Buddha born there, and he got enlightenment and in India, Bodh Gaya, and his teaching is spread all over the world. And this is the academic center that provided the knowledge of that, provided the teaching of the Buddha to the world. So once upon a time, the many scholars from Nepal also used to come here to study in this Takshila University. Not only the Nepal, from all of the world. Yes. They used to come and to explore the foundation of the subcontinent culture. Thank you very much for being here and for being with us, for your comments and for your words. आपने सुना इनके ख्यालात के हवाले से इनका ये कहना है कि एक source of knowledge भी है, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पे अरेंज किया गया है चीजों को, जिस तरीके से हमें बताया गया है इसके बारे में, वो इनके लिए एक बड़ा इम्प्रेसिव एक्सपीरियंस है. और बाकी चूंकि इनकी तारीखी तौर पर, मजहबी तौर पर भी एक लगाव है इन सारी चीजों से, तो उससे भी बड़ा मुतासर हुए हैं. दिस इज आवर टेक्सला म्यूजियम एज. हम आगे बढ़ते हैं और कुछ मजीद लोगों से भी बात करते हैं और आपको मजीद म्यूजियम के हवाले से मजीद चीजें भी दिखाते हैं. टेक्सा म्यूजियम में हम इस वक्त हैं और यहाँ पे हमें मुख्तलिफ लोग भी नजर आ रहे हैं. कुछ स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, हम इनसे भी बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये यहाँ पे क्या देख रहे हैं, उनका क्या एरिया ऑफ इंटरेस्ट है यहाँ पे. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम. आई थिंक यू आर विद अ ग्रुप. आप अपने? यस, आई एम लीडिंग द ग्रुप फ्रॉम कायदे आजम यूनिवर्सिटी. आई एम फ्रॉम टेक्सल इंस्टीट्यूट ऑफ एशियन सिविलाइजेशन. यस. And in our institute, we basically focus on the Gandharan civilization, plus the Indus civilization. And besides that, we have a large number of PhD and MPhil students who do their expertise and study in this particular. ठीक है. अभी जो आपका ग्रुप आया भाई, थोड़ा सा आप क्योंकि इन पिक्चर्स को देख रही हैं, हम चाहते हैं कि आप जरा हमारे देखने वालों को इन उर्दू ये बताइए कि ये इन पिक्चर्स से आप क्या क्या आपको समझ आ रही है इनको देख. बेसिकली ये जो पूरा टेक्सिला का एरिया है, ये छठी सदी कबले मसीह से हमें यहाँ पर ऑक्यूपेशन मिलना शुरू होता है, तहजीब मिलनी शुरू होती है. और सबसे पहला जो यहाँ जो लेवल है ऑक्यूपेशन का, वो हमें पर्शियन रूल से मिलता है. और क्योंकि ये एरिया जो है वो एक्मेनियन डायनेस्टी के अंडर रहा था और यहाँ ये उनका कंट्रोल था. और ये जो पहली तस्वीर आपको नजर आ रही है धर्माराजी का स्तूपा की, दिस इज फ्रॉम द अशोकन पीरियड. अशोक जो कि मौर्य हुक्मरान था, तीसरा मौर्यन रूलर था, उसने उसके दौर से हमें ये मिलता है. ठीक है, क्योंकि उसने बुद्ध मत को स्टेट रिलीजन डिक्लेयर कर दिया था और उसके बाद उसने अपनी आर्किटेक्चरल कैंपेन में मुख्तलिफ स्तूपास बुद्धिज्म से रिलेटेड उसने तामीर करवाए थे. तो उसमें दिस इज वन इन दैट सीरीज, इसी से रिलेटेड जो है. ऐसे कितने यहाँ पे हैं इसके आसपास अशोकन पीरियड के? अशोकन पीरियड का ये एक है, ये एक है. उसके बाद का कुनाल मिलता है हमें, जो उसके बेटे के पीरियड से है, और बाकी इंडिया में मिलता है. ठीक है. और ये सिटी जो है, दैट इज फ्रॉम दी ग्रीक पीरियड, जब ग्रीक ऑक्यूपेशन रहा यहाँ पर, इंडो ग्रीक्स आए और उन्होंने ये शहर आबाद किया. इससे पहला शहर आपने ये म्यूजियम में आने से पहले देखा होगा, जहाँ पे खेल वेल हो रहा है, वो इससे पहला था. तीन शहर हमें टेक्सिला में मिलते हैं, भिड़माउंट, सिरकैप और सिरसुक, जो कुशान पीरियड का है. तो ये साइट जो है, ये इंडो ग्रीक पीरियड से एफिलिएटेड है. और आप देख सकते हैं कि कितना प्लांट सिटी आपको. इसमें अगर हम इसके अगर हम स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं, शहर में क्या ऐसा आपको नजर आता है जो रिलेट कर सकते हैं आप किस चीज से? मौजूद करंट एरा से कुछ ऐसा है, कंस्ट्रक्शन का टाइप या लिविंग स्टैंडर्ड या लिविंग स्टाइल? प्लान्ड सिटी आपको नजर आता है, काफी प्लान्ड है ये. और मॉडर्न के से तो हम इसलिए बहुत ज्यादा रिलेट नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये फोर्टिफाइड सिटी था. ये आपको इसमें यहाँ पे फोर्टिफिकेशन वॉल नजर आ रही है, जो कि जिसको अगर आप जाकर वहां पे स्टडी करें तो ये आपको डिफरेंट पीरियड और डिफरेंट मेसनरी इसके अंदर मिलती है. रफ रबल से स्टार्ट होती हुई ये एशलर सेमी एशलर डाइपर तक जाती है. और फिर इसमें आपको जो है वो ग्रीक पीरियड के टेम्पल्स भी मिलते हैं और कुछ स्तूपास भी मिलते हैं जो बुद्धिज्म से रिलेटेड है. इस वक्त हम इस रेस्ट हाउस के बाहर मौजूद है नाज़रीन. आप देख सकते हैं ये
آج سے 100 سال پہلے تقریباً اس ریسٹ ہاؤس کو تعمیر کیا گیا تھا سر جان مارشل، جنہوں نے اس ٹیکسلا میوزیم کی بھی بنیاد رکھی تھی، یہاں پہ ایکسکیویٹنگ شروع کی تھی، انہی کے سر اس کا سہرا ہے اور بہت بڑا نام ہے آرکیولوجی کے اندر، جو لوگ آرکیولوجی پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں ان کے نزدیک ان کا بڑا مقام ہے۔ تو یہ ریسٹ ہاؤس ہے ان کا، یہاں پہ ہم نے یہ سوچا کہ اگر آئے ہیں ٹیکسلا کے اندر تو یہ ریسٹ ہاؤس بھی آپ کو دکھایا جائے، جس کے اندر سر جان کا اپنا استعمال کیا گیا، جو فرنیچر ہے اس کو پرزرو کیا گیا ہے، اور اس ریسٹ ہاؤس کی تھوڑی سی آپ کو سیٹنگ بھی دکھاتے ہیں۔ لوکیشن بڑی رومانٹک ہے، اگر کیمرہ تھوڑا سا پین کر کے دکھائے، یہ آپ گارڈن دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ بہت زبردست مختلف اورنجز کے یہاں پہ بڑے بڑے درخت ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بیک سائڈ پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ بڑی تعداد میں درخت موجود ہیں، بہت گرینری ہے اور بہت ہی رومانٹک اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا جس طریقے سے جگہ کو ڈیزائن کیا گیا ہے۔ کیمرہ مین صاحب تھوڑا سا ہمارے ساتھ موو کریں اور ہم اندر چلتے ہیں اور اندر سے آپ کو تھوڑا سا اس ریسٹ ہاؤس کے کچھ مناظر دکھا دیتے ہیں کہ سر جان مارشل کا جو فرنیچر ہے جو ان کے استعمال میں رہا ہے وہ کس طریقے سے پرزرو کیا گیا یہاں پہ۔ لیٹس موو۔ ناظرین ہم نے آپ کو اس وقت دکھایا یہاں پہ ٹیکسلا میوزیم کے اندر، مختلف آپ کو ہستی بھی دکھائے، مختلف گیلریز بھی دکھائیں، ابھی ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں سرکپ، جہاں پہ ایک میجر ایریا ہم نے آپ کو بتایا کہ جس سے جو نوادرات ہیں جو باقیات ہیں وہ نکلی ہیں، ہم نے کہا کہ ہم سائٹ پہ چلتے ہیں اور وہاں پہ ذرا آپ کو دکھاتے ہیں کہ سرکپ میں جہاں سے یہ ساری چیزیں نکلی ہیں، جو اس وقت ایک مین ڈسٹرکٹ تھا جس کو بہت پلانڈ سٹی کہا جاتا ہے، وہاں پہ آن سائٹ کیسا لوکیشن کیا ہے اور کس طریقے سے سارے معاملات کو کیا جاتا ہے یہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ لیٹس موو ٹوگیدر۔ ناظرین اس وقت ہم پہنچے ہیں سرکپ میں، اس سائٹ کے اوپر جس کا میں نے آپ کو ریفرنس دیا اپنے پچھلے لنک کے اندر، اور یہ وہ شہر ہے جس کو دنیا کا پہلا پلانڈ سٹی کہا جاتا ہے۔ اس کو اگر ہم کہیں جس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی پیچھے، میرے بالکل پیچھے اس کا جو میپ ہے میں تھوڑا سا آپ کو سمجھا دیتا ہوں، اس کی مین اسٹریٹ اور اس کے دونوں طرف مختلف سیکٹرز میں اس کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے، اور یہاں پہ کچھ اس کی ہسٹری بھی یونیسکو کی طرف سے لکھی گئی ہے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ دنیا کا پہلا پلانڈ سٹی ہے تو غلط نہیں ہوگا، گریک طرز تعمیر کے اوپر اس شہر کو بنایا گیا ہے، اور اس کی جتنی بھی آبادی ہے اس کا ایک بڑا حصہ جو تھا وہ یہاں پہ موجود تھا، اور جتنے بھی کوئنز یا پھر ہم نے آپ کو کچھ لیٹسٹ جیولری دکھائی یا لیٹسٹ سٹائل آف لیونگ کی چیزیں دکھائیں وہ یہاں پہ اسی شہر سے ملی ہیں، جس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ آج سے تقریباً 2000 قبل مسیح کی جب ہم بات کرتے ہیں، 2000 سال پہلے کی ہم بات کرتے ہیں، تو اس میں اس وقت یہ ایک بہت ہی ماڈرن سٹی تھا۔ اور اگر تھوڑا سا میرا کیمرہ آپ کو کر کے پین کر کے دکھائے، یہ مختلف یہ تھوڑی سی میپنگ بھی ہم کر کے اس کی دیکھ سکتے ہیں، دربان کا کمرہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے 1st century BC 2nd century، اس طرز تعمیر سے یہ اس کی انٹرنس ہے، اور یہ مکمل طور پر ایک لاؤنج سارٹ آف ایک جگہ ہے گھر کی، اور اس طرح کی آپ کو سینکڑوں آگے جو طرز تعمیر کی چیزیں وہ ملتی ہیں۔ اور یہاں پہ جو دیکھ کر مجھے جس چیز کا بہت خیال آ رہا ہے، کچھ افسوس بھی ہو رہا ہے کہ نارملی جب میں اپنے کئی دوستوں کو جو جن کو ٹوریزم کا ٹریولنگ کا بہت شوق ہے، ان کو جب میں مختلف ویسٹرن کنٹریز کے اندر جاتے ہوئے دیکھتا ہوں اور وہاں پہ مختلف ان کی فوٹوگرافی دیکھتا ہوں، تو یقین جانی یہ جگہ اس سے کچھ ہٹ کے نہیں ہے، یہ جگہ تقریباً اس سے بہتر ہی ہے اگر ہم مختلف ممالک کی بات کرتے ہیں۔ آل وی نیڈ از کہ ہم دنیا کو بتائیں کہ یہ کیسی جگہ ہے جہاں پہ آ کے لوگ اس گریک سویلائزیشن کو دیکھ سکتے ہیں، 2000 سال پرانا، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ دنیا کا پہلا پلانڈ سٹی ہے جس کو پلان کر کے بنایا گیا تھا۔ اور تھوڑا سا کیمرہ مین صاحب آپ کو مشکل بھی ہو رہی ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا اس اوپر والی دیوار پہ آ کے لوگوں کو دکھائیں، اور تھوڑا سا اگر ایک اوور ویو ناظرین لیں، نظر دکھائیے گا جی پین کر کے کہ کس طریقے سے یہاں پہ، اور اگر آپ 360 ڈگری پہ موو کریں گے تو آپ کو 360 ڈگری پہ نظر آئے گا کہ یہاں پہ کس طریقے سے ایک مکمل پلانڈ شہر یہاں پہ آباد ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تحدِ نگاہ جو ہے وہ، اور اس وقت ہمارے ساتھ یہاں پہ ظہیر صاحب بھی موجود ہیں۔ ظہیر صاحب السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ظہیر صاحب کو جی ہم نے یہاں پہ اسپیشلی مدعو کیا ہے، ان کا تعلق آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ سے بھی ہے، اور ان سے ہم نے یہ پوچھنے کی ہم کوشش کرتے ہیں، ایک تو ادھر کتنا ایریا جو اب تک ایکسپلور کیا گیا، ایکسکیویٹ کیا گیا ہے، اور مزید اس میں کتنی گنجائش موجود ہے؟ اس وقت یہ کتنا ایریا ہے تقریباً، اندازہ ہم لگائیں؟ یہ سر اس میں کافی بڑا ایریا ہے، لیکن اس پہ جو ایکسکیویشن ہے وہ تقریباً کمپلیٹ ہو چکی ہے، کچھ بیک پہ کچھ ایریا ہے جو کچھ پرائیویٹ لینڈ میں آتا ہے، اور وہاں پہ ایکسکیویشن
ہونا باقی ہے یا ہو سکتی ہے, لیکن چونکہ ابھی وہ جگہ لوگوں کے پاس ہیں وہاں سے ان لوگوں سے خریدنی پڑیں گی, اس کے بعد ڈپارٹمنٹ اس پہ کام کرے گا. اور باقی موسٹلی جو کتنا علاقہ ہے جو ابھی ہمیں نظر آ رہا ہے تقریباً کتنا ایریا بنتا ہے؟ یہ تقریباً ہوگا 10 کلومیٹر کا ایریا ہوگا. 10 کلومیٹر شہر, پورا شہر پراپر ہمیں ملے گا, کیونکہ کچھ لوگ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں وہاں تک اس کے ریمینز وغیرہ موجود. اچھا کچھ لوگ میرے ساتھ ہی آئیے, سب آگے چلتے ہیں. کچھ لوگ ناظرین یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ تقریباً جو مختلف جو آرکیالوجی ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس شہر کی آبادی اس وقت آج سے 2000 سال پہلے تقریباً 2 لاکھ تھی. کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کی آبادی 20 لاکھ تھی. مختلف اس حوالے سے معلومات موجود ہیں, اور میرا کیمرہ اگر فالو کرتے ہوئے آئے تو ہم تھوڑا سا آپ میرے ساتھ ساتھ آئیے تو ہم آپ کو یہ دکھا دیں. یہ والی یہ جس جگہ پہ ہم موجود ہیں یہ جو ہے یہ مین اسٹریٹ ایسا لگ رہا ہے, کوئی مین گلی ہے, مین سڑک ہے یہاں پہ. جی یہ اس شہر کی مین اسٹریٹ تھی, اس کو ہم کمرشل ایریا بھی کہتے ہیں. سائڈ سے آپ دیکھ رہے ہوں گے یہاں پہ مختلف قسم کی شاپس وغیرہ بھی ملی ہیں, اور ان کے یہاں سے جو آبجیکٹس وغیرہ ملے ہیں وہ موسٹلی آپ نے یہاں میوزیم میں دیکھے ہوں گے ڈسپلے پہ پڑے. اچھا وہ کس وہ نارملی اسی علاقے میں سے نکلے؟ موسٹلی جو ہاؤس ہولڈ آبجیکٹس جو ہے نا وہ یہاں زیادہ تر ہمیں سرکب سے زیادہ ملے ہیں. آبجیکٹس جو ہے نا ہاؤس ہولڈ آبجیکٹس ہمیں یہاں سے زیادہ ملے, اور لیٹسٹ پارٹیز وغیرہ بھی ملی ہے جس میں آپ نے دیکھے ہوں گے وہاں پہ میٹالک آبجیکٹس پڑے ہوئے ہیں ہمارے پاس, اور دیگر سلور یوٹینسل وغیرہ بھی جو ملے وہ سارے یہیں سے ایکسکیویٹ کیے. اور آپ نے کہا کہ یہ شاپس بھی ہیں, تو یہ کیا یہ شاپس ہیں اس وقت کی؟ یہ جو ہمیں اس وقت نظر آئی سائٹس پہ جو ہے نا یہ ساری مختلف قسم کی ان کی شاپس تھیں, جس میں جیولریز کی شاپس بھی ہیں, اس میں کافی میکرز کی شاپس بھی ہیں, اور دیگر اس میں شاپس وغیرہ جو جہاں سے ان کے آبجیکٹس وغیرہ ملے, اور دیگر کوائنز وغیرہ بھی موسٹلی یہاں سے ایکسکیویٹ کیے. تو اس کو ظہیر بھائی کیسے کتنا ڈگ کیا گیا, کتنا اس کو آپ نے کیا؟ اس کی فاؤنڈیشن دیکھ رہے ہیں, اس کے نیچے تقریباً 4-5 فٹ تک ڈیپ تک جو ہے نا یہ گئے, اور یہاں پہ انہوں نے ایکسکیویشن وغیرہ کیا. بٹ یہ پورا ایک پورا کورڈ ایریا تھا, یہ اوپر تک یہ بالکل بھرا ہوا تھا. اچھا, اور اس کو ایکسکیویٹ کرتے ہوئے نیچے تک پہنچے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس میں ہمیں تقریباً یہ اس کی ایکسکیویشن میں کتنا ٹائم لگا اس کی ہمیں آلموسٹ؟ اس میں ایکسکیویشن میں مے بی کہ ان کو 4-5 سال ضرور لگے ہوں گے کم و بیش. ٹھیک ہے, اور ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سرکب کی جو ہے ایکسکیویشن یہ کمپلیٹ تقریباً ہو چکی ہے؟ جی سرکب کی ایکسکیویشن جو ہے وہ تقریباً کمپلیٹ ہو چکی ہے, بس میں ٹائم ٹو ٹائم اس کو پریزرویشن کا کام جو ہوتا ہے وہ چلتا رہتا ہے. اس کو ان جگہوں کو پھر دوبارہ پریزرو بھی کرنا پڑتا ہے, چونکہ یہ کھلی جگہ ہیں, بارشیں وغیرہ اور دیگر موسمی اثرات سے بچانے کے لیے ان کو پریزرو کیا جاتا ہے اکثر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں ناظرین, ہماری کوشش ہے کیونکہ میں خود اس کے شہر میں اتنا ڈوب رہا ہوں اس جگہ کے, اور آئی ایم جسٹ امیجننگ کہ ایک مکمل ہستہ بستہ شہر کس قسم کی لائف یہاں پہ ہوگی, اور جو بھی یہاں پہ یقیناً آتے ہیں وہ بھی یہی سوچتے ہوں گے کہ کس طریقے سے ہستہ بستہ ایک شہر ہوتا ہوگا یہاں پہ چہل پہل. اور پھر ہم نے آپ کو وہ ان کا لیونگ سٹائل دکھایا, ہم نے آپ کو وہ مختلف استعمال کی اشیاء دکھائیں میوزیم کے اندر جو موجود ہیں, جس میں جیولری ہے, جس میں کوئنز ہیں, جس میں کچن کی چیزیں ہیں, واٹر پرزرویشن کی چیزیں ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, اور لیٹسٹ اکوپمنٹ ہے. آپ اگر ان کے رہن سہن کا طریقہ دیکھیں, کچھ تو یہاں پہ اس کو یقینی طور پہ پرزرو کرنے کے لیے اور بہتر کرنے کے لیے بنایا گیا ہے, لیکن اوور آل اگر آپ اسٹرکچر بھی دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کس قدر ماڈرن ٹیکنیکس کو استعمال کیا گیا ہے اور اس کو آگے لے کے جایا گیا ہے. یہاں پہ بورڈ لگا ہوا ہے, جی یہ شاپس تھیں, اگر کیمرہ فوکس کر پائے, یہ مختلف شاپس ہیں یہاں پہ اور ریزیڈینشل ایریاز بھی ہیں, تو اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ مین روڈ کے ساتھ شاپس موجود ہیں اور اس کے پیچھے جو ہے وہ ریزیڈینشل ایریاز ہیں, اور گھروں کے مختلف کورڈ ایریاز کم اور زیادہ موجود ہیں, اور مختلف میپنگ کے بڑے زبردست سٹائلز ہمیں سمجھ آ رہے ہیں یہاں پہ جس طریقے سے گھروں کو بنایا گیا ہے. یہ درخت ذرا اگر دکھائیں بہت ہی خوبصورت اور لگتا ہے بہت ہی پرانا ہے. آئی ڈونٹ نو کتنا پرانا ہے, بٹ سر یہ کتنا پرانا ہوگا؟ یہ تقریباً 500 سال پرانا ہوگا کم و بیش. ناظرین ہم نے آپ کو آج ایک مختلف قسم کا پروگرام کر کے دکھانے کی کوشش کی. ہم ٹیکسلا میوزیم کے اندر گئے جہاں پہ سب سے پہلے ہم نے آپ کو اس تہذیب اور دیگر کئی ایسی تہذیبیں جو کہ یہاں پہ ٹیکسلا کے آس پاس جو دنیا کی جسے کہا جائے کہ سب سے پرانی سب سے اولڈ سیولائزیشنز ہیں ان کی باقیات ہم نے آپ کو دکھائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ڈیٹیلز بھی ہم نے آپ کو بتائیں کہ آج سے 2000 سال پہلے پہلی صدی کے اندر اور پھر اس وقت اب جب 21ویں صدی ہے کتنا فرق ہے, لوگ کیسے رہتے تھے, ان کا لائف سٹائل کیا تھا. اس وقت جیسا کہ میں نے بیک گراؤنڈ سے بھی کچھ چیزیں آپ کو میں نے دکھانے کی کوشش کی, اور ہماری کوشش یہ تھی کہ اس سے لوگوں کو علم ہو کہ پاکستان کے اندر کتنی زبردست ہسٹوریکل سائٹس موجود ہیں, ٹوریزم کا کتنا پوٹینشیل پاکستان کے اندر موجود ہے. یہ سائٹس دیکھنے کے بعد اور ٹیکسلا میوزیم دیکھنے کے بعد یہ صرف ایک جگہ ہے جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں, اور ایسی کئی سینکڑوں جگہ پاکستان کے اندر, پاکستان کے پنجاب میں, کے پی کے میں, سندھ میں, بلوچستان میں موجود ہیں جہاں پہ ہم جا کے ان کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. یقینی طور پر جب ہم پاکستان کا ایک مثبت امیج دنیا تک پہنچانے کی بات کرتے ہیں تو اس قسم کے پروگرام اس کے لیے بہت ضروری ہیں. یہی کاوش ہماری آج کی اس پروگرام کے ذریعے بھی تھی, ٹیکسلا سے تھی, اور اس وقت ہم اپنا
اپنا پروگرام جب ختم کر رہے ہیں تو میری بڑی زبردست فیلنگ ہے جب میں اس شہر کو جو کہ 2000 سال پہلے یقینی طور پہ ایک آباد شہر تھا لیکن آج یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. اس قسم کے اور کئی پروگرامز کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے, آپ کو انفارم بھی کرتے رہیں گے. آج کا پروگرام کیسا لگا مجھے فیڈ بیک دیجیے گا آن مائی ٹویٹر فل وقت. اس 2000 سال پرانے شہر جو کہ دنیا کا پہلا پلانڈ سٹی بھی ہے اور اس وقت کیپٹل سٹی بھی تھا سرکپ, اس سے عمران حسن کو اجازت دیجیے. کسی اور پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. ٹل دین اللہ حافظ.